हाय माय कलेक्टिव्स, आज फिर मैं आपके लिए एक कलेक्टिव रीडिंग लेके आई हूँ। टाइमलेस है और जेंडर स्पेसिफिक नहीं है। अगर आपकी सिचुएशन से ये रीडिंग रेजोनेट करे तो ही आप इसको अपनी सिचुएशन में फ़िट कीजिएगा, नहीं तो रहने दीजिएगा। जो मैसेजेस आपसे रेजोनेट हो रहे हैं सिर्फ उन्हीं को देखिएगा। और मेरा मानना है कि ये वीडियो यकीनन उन्हीं लोगों तक जाएगी जिनको डिवाइन जो है वो इस रीडिंग से कनेक्ट करना चाहेंगे। आप में से बहुत सारे लोगों की जो है वो लेस कांटेक्ट है। ऐसा नहीं है कि बिल्कुल कांटेक्ट नहीं है, ऐसा मुझे नज़र आ रहा है आज की एनर्जी में कि कांटेक्ट तो है लेकिन लेस कांटेक्ट है। आपके पर्सन थोड़े से केयरलेस से मुझे महसूस हो रहे हैं अभी की एनर्जी में, और आपको लग रहा है कि शायद आपने गलती की है उनके साथ मिलकर या ओवर बातें करके। एक सेपरेशन के बाद टू मच आपने उनको दिया है, लाइक वो टेकिंग कॉन्शियस में मुझे लग रहे हैं बहुत सारे लोगों के पर्सन्स। लेकिन ये ऐसा मुझे नज़र आ रहा है कि वो कुछ देर के लिए जो है वो डिस्ट्रैक्टेड रहना चाहते हैं क्योंकि एम्बैरेस्ड हैं। और जो कुछ भी हुआ शायद आप दोनों के दरमियान, उसमें आपकी मुलाकात में या बात में कोई चीज़ ऐसी है, कोई स्पेसिफ़िक चीज़ जो आपने की जिसकी वजह से वो एम्बैरेस्ड हैं। आप दोनों ने की, लाइक मेरा मतलब है कि आपने नहीं, आप दोनों ने जो किया या कहा एक दूसरे से, कुछ ऐसा हुआ जिसकी वजह से वो थोड़े से एम्बैरेस कॉन्शियस में हैं। तो थोड़ा अलग से वक्त गुजारना चाहते हैं। आपके पार्टनर्स, बहुत सारे लोगों के पार्टनर्स ऐसे हैं जो ये चाहते हैं कि आपके साथ कमिटमेंट हो जाए, शादी हो जाए, लेकिन उनको समझ नहीं आ रहा कि ये होगा कैसे। और ये बहुत स्ट्रांगली मुझे नज़र आ रहा है कि कुछ लोगों के पार्टनर्स ने ये ऐन मुमकिन है कि आपसे ये बात पूछी भी हो कि वो आपसे शादी करना चाहते हैं या लेट्स गेट मैरिड या समथिंग लाइक दैट। हो सकता है कि उन्होंने आपसे बात की हो लिविंग में रहने के लिए, या कुछ ऐसी बात की हो आपके पार्टनर्स ने आपके साथ और आपने इस बात को हंसी मजाक में जो है वो टाल दिया है या कुछ जवाब जो है वो सही से नहीं दिया। तो आपके पार्टनर्स ये भी सोच रहे हैं कि इस रिश्ते को वो एक स्ट्रॉन्ग कमिटमेंट में बदलना चाहते हैं, लेकिन कैसे बदलेंगे, क्या होगा, ऐसा क्या हो कि सूरत हाल जो है वो बदल जाए। क्योंकि ऐसा साफ साफ मुझे आज की रीडिंग में ये नज़र आ रहा है कि आपके पार्टनर्स आपके साथ रहना चाहते हैं। वो चाहते हैं कि जब वो वापस आएँ घर पर तो आप उनके सामने हो। लेकिन बहुत सारे लोग जो हैं यहाँ पे मैरिड हो सकते हैं, थर्ड पार्टी इश्यूज़ मुझे नज़र आ सकता है, कोई सिंगल मदर्स हो सकती हैं या कोई सिंगल फादर्स हो सकते हैं। आप में कास्ट, कल्चर, रिलीजन का डिफरेंस हो सकता है। बहुत सारे डिफरेंसेस होने के बावजूद भी अभी की एनर्जी ऐसी है आपके पर्सन की कि वो सारी दुनिया को छोड़ना चाहते हैं और आपके साथ आगे बढ़ना चाहते हैं। वो चाहते हैं कि जो भी बैरियर्स हैं आप लोगों के दरमियान, चाहे वो दुनिया को दिखाकर आपके साथ रहें या छुपकर आपके साथ रहें, लेकिन वो हर वक्त अपने ज़िंदगी में आपको देखना चाहते हैं। बहुत लोगों के जो पार्टनर्स हैं वो मुझे साफ साफ नज़र आ रहा है कि वो आपके बग़ैर खुश नहीं हैं, अपने आप को इधर उधर कामों में लगाने की कोशिश करते हैं। ये ही उनका एम मुझे नज़र आ रहा है ज़्यादातर आज की रीडिंग में, कि जब वो काम पर हैं उस वक्त तो वक्त गुज़र रहा है किसी न किसी तरह से, लेकिन काम के बाद वो अपने माइंड को ये पीस ऑफ माइंड देना चाहते हैं कि आप घर पे मौजूद हैं। वो जाएंगे, आपको देखेंगे, आपके साथ खाना खाएंगे, आपके साथ बात करेंगे, जो भी एक रूटीन होता है। ऐसे लोगों की एनर्जी में मैं आज ट्रैप्ड इन हूँ। इट डज़न्ट रियली मैटर कि अगर वो शादीशुदा हैं तो, लेकिन अभी शादीशुदा हैं या फैमिली के साथ नहीं है, लेकिन अभी मुझे यही नज़र आ रहा है इस रीडिंग में कि वो अकेले कहीं पे रह रहे हैं
اور آپ بھی شاید اس رشتے میں آگے نہیں بڑھنا چاہتے، نہیں بڑھ سکتے، یہ میرا مطلب تھا، بڑھنا چاہتے ہیں لیکن بڑھ پا نہیں رہے ہیں۔ کوئی بھی اس کی وجہ ہو سکتی ہے، کوئی مجبوری ہو سکتی ہے، حالات کی وجہ سے یا جو کچھ بھی ہے، لیکن آپ دونوں کے دل میں ایک چاہت ہے ایک ساتھ رہنے کی، ایک ساتھ گرو کرنے کی، لیکن یہ سب کچھ ہو نہیں پا رہا۔ اور آپ میں سے کچھ فیمیلز مجھے فیمنن انرجی میں لگ رہی ہیں کہ وہ یہ سوچ رہی ہیں کہ شاید میں بہت زیادہ گیونگ کانشیس میں ہوں اور میرے پارٹنرز جو ہیں وہ ٹیکنگ کانشیس میں ہیں، اس لیے ان کی کوئی قدر نہیں کر رہے ہیں، ان کے پارٹنرز زیادہ ان کو ویلیو نہیں کر رہے ہیں، ان کو فور گرانٹیڈ لے رہے ہیں۔ تو آپ اپنے اوپر بہت سارے سوال کھڑے کر رہے ہیں آج کی انرجی میں، اور مجھے نظر بھی ایسا ہی آ رہا ہے کہ جب آپ بہت زیادہ، میں نے ابھی 555 دیکھا ریڈنگ میں، تو اس ریڈنگ کو کلیم کیجیے گا 555 لکھ کر کامنٹ باکس میں۔ تو یہ میں نے دیکھا ہے ریڈنگ میں، مجھے صاف صاف نظر آ رہا ہے کہ ایسا ہے ابھی کہ جی ہاں، آپ بہت زیادہ اوور گیونگ کانشیس میں ہیں، جہاں پہ آپ کے پارٹنرز آپ کو فور گرانٹیڈ فور شور لے رہے ہیں، لیکن بہت دیر تک وہ لیتے نہیں ہیں آپ کو فور گرانٹیڈ، لائک کچھ عرصے تک لیتے ہیں فور گرانٹیڈ اور پھر بیک ان کانٹیکٹ ہوتے ہیں۔ ایک سائیکل سا ایسے ہی چلتا جا رہا ہے جس میں آپ گیونگ کانشیس میں ہیں، وہ ٹیکنگ کانشیس میں ہیں، پھر اس کے بعد وہ غائب ہو جاتے ہیں اور پھر ری اپیئر ہو جاتے ہیں جب وہ آپ کو مس کرتے ہیں۔ تو آپ کو بیلنس رکھنے کی بہت زیادہ ضرورت ہے اس کرنٹ سچویشن میں، اور بہت سارے لوگوں کے پارٹنرز مجھے اپنی کسی سیریس پرابلمز میں اسٹک نظر آ رہے ہیں۔ وہ پرابلمز ان کی فیملی سے ریلیٹڈ ہو سکتی ہیں، وہ پرابلمز ان کے کام سے ریلیٹڈ ہو سکتی ہیں، وہ پرابلمز کچھ بھی قانونی معاملات ہو سکتے ہیں ان کے ارد گرد، اور مطلب اور یہ ایسے انسان ہیں آپ کے پارٹنرز جو اپنی مشکل کو بہت مشکل سے کسی دوسرے کے ساتھ شیئر کرتے ہیں اور بڑی مشکل سے اپنے اندر سے وہ باہر نکالتے ہیں اپنا۔ تو ایسے لوگوں کی انرجی میں آج ٹیپڈ ان کی ہوں۔ تو آپ کو سب سے بہترین جو ڈیوائن کی طرف سے گائیڈنس ہے وہ یہ ہے کہ آپ کو ایکول گیو اینڈ ٹیک کرنا ہے، بہت زیادہ آپ کو جو ہے وہ انویسٹ نہیں کرنا ہے اور انتظار کرنا ہے، کیونکہ کچھ لوگوں کا رشتہ مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ بہت پرانا ہے اور بہت دیر سے ایسا چل رہا ہے کہ آپ صرف دیتے جا رہے ہیں اور آپ کے پارٹنر صرف لیتے جا رہے ہیں۔ ان کو خود بھی اس بات کی شرمندگی ہے، خود بھی ان کو شیم محسوس ہو رہا ہے اور امبیرسڈ، اور ایک کلیکٹیو سی ان کی جو ہے وہ فیلنگز ہیں کہ یہ کیوں ہو رہا ہے، کب تک ہوگا۔ وہ کرنا چاہتے ہیں ایکول گیو اینڈ ٹیک لیکن کر نہیں پا رہے ہیں، کیونکہ ان کو یہ یقین ہے کہ آپ تو کر ہی لیں گے۔ تو دوسری بات یہ ہے کہ بہت جلد جو ہے وہ ڈیوائن ٹائمنگ جو ہے وہ ایک سائیکل کمپلیٹ کر رہے ہیں آپ دونوں کے درمیان۔ تو ہاں، ایسا مجھے اسٹرانگلی نظر آ رہا ہے کہ کوئی ڈیوائن ٹائمنگ، کوئی ڈیوائن سائیکل ایک کمپلیٹ ہو رہا ہے، یا تو مطلب کچھ ہونے والا ہے، کوئی ٹاور مومنٹ ہونے والا ہے جس کے بعد آپ کو ایک کلیئر پکچر ملے گی۔ اگر اب بھی آپ کے پارٹنرز نے آپ کے ساتھ ایکول گیو اینڈ ٹیک نہیں کیا تو ڈیوائن خود ایکشن لیں گے، اور میری آپ سے یہی ریکویسٹ ہے کہ اپنا جو ریلیشن شپ ہے وہ ڈیوائن کو سرنڈر کیجئے، اور اب سے 2 ویک کے اندر آپ کی ملاقات ہو سکتی ہے۔ پاسیبلٹی ہے کہ بہت اسٹرانگ پاسیبلٹی ہے کہ آپ کے پرسن سے ملاقات ہو، اور یہ ملاقات جو ہے وہ ایک کلیئر کمیونیکیشن کی طرف لے کے جائے گی آپ دونوں کو۔ تو جی ہاں، یہ تھی آج کی ریڈنگ، لو ریڈنگ۔ اگر آپ کو پسند آئی ہو، آپ کے ساتھ ریزونیٹ کی ہو، تو ضرور اس ویڈیو کو لائک کیجئے، چینل کو سبسکرائب کیجئے فار فری لائیو ریڈنگ اونلی فار سبسکرائبرز، اور تاکہ میں آپ کے سوالوں کے کچھ اور جواب اگر آپ کو چاہیے تو میں دے سکوں گی لائیو ریڈنگ میں۔ اور تھینک یو سو مچ میرے ساتھ جڑے رہنے کے لیے،
اور آپ سب کا بہت شکریہ، آپ کے لیے بہت پیار، تھینک یو، اور میں آپ سے ملوں گی دوبارہ۔